سورة النمل آیت نمبر 48. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزه ونفثه ونفثه وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون فمكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون وكان اتھے خیم المدینۃ شہر میں تسعۃ نورات افراد یفسدون و فساد کرتے تھے خیم الارض زمین ولا اور نہیں یستحون و اصلاح کرتے تھے قالوا انہوں نے کہا تقاسموا آپس میں قسمیں اٹھاؤ باللہ اللہ لنبیتنہ البتہ ہم ضرور بھی ضرور اس پر رات کو حملہ کر دیں گے واہلہ اور اس کے گھر والوں پر ثم پھر لنقولن ہم ضرور بھی ضرور کہیں گے لولیہ ہی اس کے اولیاء کے لیے ما نہیں شہیدنا ہم حاضر ہوئے تھے مہلکہ ہلاکت کے وقت اہلی اس کے گھر والوں پر وَإِنَّا اور بے شک ہم لصادقون البتہ سچے ہیں وَمَكَرُوا اور انہوں نے چال چلی مکرا ایک چال وَمَكَرْنَا اور ہم نے بھی تدبیر کی مکرا ایک تدبیر کرنا وَهُمْ اور وَلَا يَشْعُرُونَ شعور بھی نہ رکھتے تھے فَانْدُرْ پس تو دیکھ کیفا کیسے کانا تھا عاقبت انجام مکری ان کی چال کا اَنَّا بے شک ہم نے دب مردہ ہوں ہلاک کر دیا انہیں وَقَوْمَا ان کی قوم کو اجمعین سب کی سب فَتِلْ کا پس یہ بیوتوں ان کے گھر ہیں خاویتن تباہ کیے ہوئے خالی بنا بوجہ اس کے طلب جو انہوں نے ظلم کیا ان بے شک فی میں ذالک اس لآیت البتہ نشانی ہے لقوم قوم کے لیے یعلم جو علم رکھتی ہے وانجینا اور ہم نے نجات دی الذین ان لوگوں کو آمنوا جو ایمان لائے وکانوا اور تھے وہ یتقون تقوی اختیار کرنے والے وَكَانَ فِي الْمَدِينَةِ تِسْعَةُ رَهْطٍ اور شہر میں نو آدمی تھے یفسدون فی الارض ولا یصلحون وہ فساد کرتے تھے اصلاح نہیں کرتے تھے قالوا تقاسموا باللہ انہوں نے کہا آپس میں لگی قسمیں کھاؤ لنبیتنہ واہلہ ہم ضرور بھی ضرور شب خون ماریں گے اس پر اور اس کے گھر والوں پر ثم لنقولن لولیہ ما شہدنا مہلک اہلہ وانا لصادقون پھر ہم اس کے گھر والوں سے کہیں گے اس کی ہلاکت کے وقت ہم موجود نہیں تھے اور یقیناً ہم سچ بول رہے ہیں مکروا مکرما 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 ہم لا یشعرون انہوں نے ایک چال چلی اور ہم نے بھی ایک تدبیر کی اور ان کو پتہ بھی نہ چلا فانظر کیف کان عاقبۃ مکرہم پس دیکھ ان کی تدبیر کا ان کی چال کا انجام کیا ہوا انا دمرناہم وقومہم اجمعین ہم نے ان سب کو اور ان کی قوم کو ہلاک کر دیا فتلک بیوتہم خاویہ یہ ان کے گھر برباد پڑے ہیں خالی پڑے ہیں بما ظلموا بوجہ ان کے ظلم کے ان فی ذلک لآیۃ لقوم یعلمون بے شک اس میں علم والی قوم کے لیے نشانیاں ہیں وانجینا الذین آمنوا وکانوا یتقون اور ہم نے نجات دی ایمان والوں کو اور تھے وہ اللہ سے ڈرنے والے یہ شہر جس کے اندر یہ رہتے تھے یہ حجر کے نام سے مشہور ہے حجر ایک سورت بھی اس کے نام سے اور یہ شہر مدینے سے جب شام کی طرف جائے تو یہ رستے میں آتا ہے مکے سے شام کی طرف اگر جائے تو یہ شہر رستے میں آتا ہے تو فرمایا اللہ رب العزت نے کہ شہر کے اندر نو افراد تھے جن کا کام فساد کرنا تھا اور وہ اصلاح بالکل نہیں کرتے تھے کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ فسادی بھی ہوتے ہیں
اور کچھ نہ کچھ خیر کا کام بھی کرتے ہیں. یہ ایسے بدبخت تھے کہ فساد تو ان کو کرنا آتا تھا، اصلاح نام کی ان میں چیز ہی کوئی نہیں. اور انہی نو میں سے ایک وہ بھی تھا جس نے صالح علیہ السلام کی اونٹنی کے پاؤں کاٹے تھے، ٹانگیں کاٹی تھی، اس کو قتل کیا تھا، وہ بھی ان میں تھا. مفسرین نے یہاں پر لکھا ہے واللہ اعلم بالصواب، اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ واقعہ اس وقت کا کہ جب وہ اونٹنی کو قتل کر چکے تھے، اس کے بعد صالح علیہ السلام نے ان کو 3 دن کی دولت دی، لیکن ان کی بدبختی ان پر اتنی سوار تھی کہ یہ صالح کو کہنے لگے کہ 3 دن تو پتہ نہیں کب پورے ہوں گے، ہم نے تیری اونٹنی قتل کی ہے، اب اس کو اور اس کے گھر والوں کو بھی مار دو، یہ قصہ ہی ختم کرو. رہی بات کسی اس کے اولیاء کی تو ان کو ان کے ساتھ آگے ذکر آ رہا ہے کہ انہوں نے کیا کہا. وہ زمین میں فساد کرتے تھے اور بالکل اصلاح نہیں کرتے تھے. 9 بندے تھے یہ. قالوا تقاسموا باللہ لنبیتنہ، انہوں نے کہا کہ آپس میں قسمیں اٹھاؤ اللہ کی کہ سب کے سب اس کام میں شریک ہوں، ہم ضرور بھی ضرور رات کے وقت حملہ کریں گے اس پر بھی اور اس کے گھر والوں پر بھی. رہی بات اس کے اولیاء کی تو ہم ان سے کہیں گے کہ ما شہیدنا مہلک اہلہ وانا لصادقون، ہم جب یہ ہلاک ہوا ہم اس وقت تھے ہی اور ہم سچ کہہ رہے ہیں، مکر جائیں گے بات سے. یہ اس آیت میں مشرکین مکہ کی طرف بھی اشارہ ہے. مشرکین مکہ نے بھی ختم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کرنے کا ارادہ کیا، پھر اللہ تعالیٰ نے آپ کو حکم دیا کہ آپ ہجرت کر جائیے. انہوں نے بھی یہی فیصلہ کیا، ہر قوم اور قبیلے کا ایک آدمی ملے اور اس پر حملہ کرنے. رہی بات بنو ہاشم کی دیت طلب کرنے کی، اگر یہ ہم سے دیت طلب کریں گے تو ہم سب مل کر ان کو 100 اونٹ دے دیں گے، یہ کون سا مانگی مشکل. اگر یہ بات کریں گے جنگ کی تو ہم سب سے یہ مل کر جنگ نہیں کر سکتے، یہی چال انہوں نے کی. تو انہوں نے یہ منصوبہ بنایا، علیحدہ بنایا کہ ہم ایسا کریں گے، طے ہو گیا، قسمیں کھا لی، سارا پلان منصوبہ سب کچھ بن گیا. لیکن ان کو کیا پتا تھا کہ ان کی ہلاکت اور ان کی تباہی کا وقت عین کے سر پر آ چکا. اللہ تعالیٰ اسے محفوظ رکھے، بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں ان کا زندگی کا وقت پورا ہو چکا ہوتا ہے لیکن وہ اپنے غلط کاموں کے منصوبہ بندی سے باز نہیں آتے، اس منصوبہ بندی کا وبال اور جرم بھی ان کے اوپر آ جاتا ہے. انہوں نے ایسے ہی کیا، بالکل تیاری کر لی. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مکر مکر، انہوں نے چال چلی ایک چال چل، وہ کیا تھی، پورا منصوبہ بنایا کہ اس کو کیسے ہم قتل کریں. مکر نہ مکر، اور ہم نے بھی ایک چال چلی، وہ ہم لا یشعرون، ان کو پتہ بھی نہیں چلا وہ چال کیا تھی، ہم نے عذاب نازل کر دیا. عذاب کیا تھا ان کے اوپر، زلزلے کا عذاب، ایسا خطرناک زلزلہ آیا اور پھر اس کے ساتھ چیخ تھی، بڑی ایک زوردار چیخ تھی جس سے یہ قوم تباہ ہو گئی، ان کے گھر جو تھے وہ ویران ہو گئے اور یہ آنے والی دنیا کے لیے عبرت بن گئے. فَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ مَكْرِهِمْ، آپ ان کی چال کا انجام دیکھو کیا ہو، انہوں نے چال چلی، دیکھو ہم نے اس کا انجام کیا کیا ہے، جیسا ختم کر دیا ان کو، رکھ دی دنیا تک ان کا ذکر صرف باقی رہ گیا اور کچھ نہیں بچا. اَنَّا دَمَّرْنَاهُمْ وَقَوْمَهُمْ أَجْمَعِينَ، ہم نے ان کو اور ان کی ساری قوم کو تباہ کر دی، کیونکہ قانون یہ ہے جب کوئی کسی کے ساتھ برائی میں شریک ہو اور وہ اس کو روکے نہ تو وہ بھی اس جرم میں برابر کا شریک تصور ہوتا ہے. ان کی قوم کو پتا تھا کہ یہ 9 افراد زمین میں فساد کر رہے ہیں، الٹا قوم ان کا ساتھ دیتی تھی وہ ان کے خلاف نہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی اور ان کا ساتھ دینے والوں کو بھی تباہ و برباد کر دیا. فتن کا بیوت ہم خاویتم بیما ظلم، یہ ان کے گھر ہیں ویران پڑے ہوئے، تم گزرتے ہو نا شام جاتے ہوئے دیکھو ان کے گھروں کو خالی پڑے ہیں، ویران پڑے ہیں ان کے ظلموں کی وجہ سے. انسان جب ظلم کرتا ہے تو بعض دفعہ اللہ تعالیٰ اس کو ایسی سزا دیتے ہیں کہ وہ رہتی دنیا کے لیے عبرت بن جاتا ہے. تو فرمایا کہ یہ ان کے گھر یہ خالی پڑے ہیں ان کے ظلم کی وجہ سے، بے شک اس میں نشانی ہے علم والی قوم کی، جس کے پاس علم ہے، لقوم یعلمون، جاننے والی قوم کے لیے.
المنافقین الذین آمنوا وکانوا یتقون، ایمان والے اور جو اللہ سے ڈرتے تھے ہم نے ان کو نجات دے دی، ہم نے ان کو وہاں سے نکالا اور باقی ساری قوم کو اللہ رب العزت نے تباہ و برباد کر دیا۔ یہ اللہ تعالیٰ نے اس قوم کا ذکر فرمایا کہ یہ بھی نبی کے مقابلے میں نکلے لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو تباہ کر دیا، ختم کر دیا۔ مشرکین مکہ، اگر تم اپنی روش سے باز نہیں آتے تو یاد رکھنا کہ تم کوئی منفرد نہیں ہو کہ تمہیں تباہ کرنا، تمہیں ختم کرنا اللہ رب العزت کے لیے کچھ مشکل ہو، کچھ مشکل نہیں اللہ رب العزت کے لیے، تمہیں تباہ کر سکتا ہے کہ لمحے کے اندر۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وکانا فی المدینہ تیس سات رہتے، اور تھے مدینہ میں نو افراد، یفسدون فی الارض، وہ زمین میں فساد کرتے تھے، ولا یصلحون، اور وہ اصلاح نہیں کرتے تھے۔ قالوا تقاسموا باللہ، انہوں نے کہا کہ آپس میں اللہ کی قسم کھاؤ، لن بیتنہ، البتہ ضرور بے ضرور اس پر رات کو حملہ کریں گے، واہلہ، اور اس کے گھر والوں پر، ثم لنقولن، پھر ہم ضرور بے ضرور کہیں گے، لولیہ، اس کے وارثوں کے لیے، ما شہیدنا مہلک اہلہ، نہیں ہم موجود تھے اس کی ہلاکت کے وقت، اس کے گھر والوں کی ہلاکت کے وقت، وَإِنَّا لَصَادِقُونَ، بے شک ہم سچے ہیں، وَمَكَرُوا مَكْرًا، انہوں نے چال چلی ایک چال، وَمَكَرْنَا مَكْرًا، اور ہم نے بھی ایک چال چلی، وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ، اور ان کو شعور بھی نہ تھا، فَانْدُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ مَكْرِهِمْ، بس تو دیکھ کیسا تھا ان کے مکر کا انجام، بے شک ہم نے ان کو ہلاک کر دیا، وقومہم، ان کی قوم کو، اجمعین، ساری کے ساری، فتل کا بیوتوہم، بس یہ ان کے گھر ہیں، خاویتن، بیران، بما ظلموا، وجب کے ظلم کے، ان فی ذلک، بے شک اس میں، لآیت، البتہ نشانی ہے، لقوم یعلمون، علم بلی قوم کے، وانجینا الذین آمنوا، اور ہم نے نجات دی ایمان والوں کو، وکانوا یتقون، اور وہ ڈرتے تھے، ڈرنے والے تھے۔ اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، متعنا اللهم باسماعنا وابصارنا وقوتنا ابدا ما احييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا اكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا، واخر